السلام علیکم، امید ہے آپ سب لوگ ٹھیک ہوں گے۔ آپ میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوں پٹل عیدگاہ سے۔ آج میں کچھ مناظر آپ لوگوں کو دکھانا چاہتا ہوں کہ ایک وقت تھا کہ یہ مسجد اندر اور باہر سے بھری ہوا کرتی تھی نا، تو آج میں اس میں موجود ہوں، جمعہ کا دن ہے، تو جاتے ہیں آپ کو دکھاتے ہیں کہ آج یہ مسجد کس حالت میں ہے اور اس میں کتنی تعداد میں لوگ ہیں۔ ہمارا ایمان ہے محمد رسول اللہ کے دین پر، محمد